औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम देखते हैं कि मिर्ज़ा कादियानी की जो तमाम ज़िंदगी थी वो लोगों को धोखा फ़रेब देते गुज़री और तमाम ज़िंदगी इसने जो है वो झूठ बोले और इन झूठों को जो है वो इसने सच साबित करने की कोशिश की और लेकिन वो सच ज़ाहिर है झूठ तो साबित नहीं हो सकता। और इसके लिए इसके कुछ साथी भी इसके साथ होते थे जो ये कहता था कि ये जो हैं वो इस पे फ़लाँ निशान हो गया है और इसकी गवाहियाँ जो हैं वो ये हैं। और ये सारे जो इसके अपने ही जो थे वो लोग थे जो इसके साथ थे और ये सब जो हैं वो मिल के ये सब जो है प्लानिंग किया करते थे और लोगों को बेवकूफ़ भी बनाया करते थे। मिर्ज़ा कादियानी को जहाँ पैसों के इल्हाम हुआ करते थे वहाँ पे अब जो है इसको ख्वाब में ख़वातीन भी नज़र आया करती थी। और एक कोई ऐसा ही हवाला है तो पहले हवाले को देख लेते हैं और ये दो हवाले हैं, इन पे पहले जो है इनको देख लेते हैं फिर इसके बाद बात करते हैं। अब यहाँ पे जो हवाला है ये है किताब तस्करा से और इसका सफ़ा नंबर जो है वो है 163 और यहाँ पे 27 सितंबर 1892 का एक इसने लिखा हुआ है कि मुझे एक दफ़ा मेरी बीवी के हकीकी भाई मोहम्मद इस्माइल का जिसकी उम्र उस वक्त 9-10 बरस थी पटियाला से ख़त आया कि मेरी वालदा फ़ौत होगी और इसहाक मेरे छोटे भाई को कोई संभालने वाला नहीं। फिर इस ख़त के आखिर में ये भी लिखा हुआ था कि इसहाक भी फ़ौत हो गया और बड़ी जल्दी से बुलाया कि देखते ही चले आवें। इस ख़त के पढ़ने से बड़ी तशवीश हुई क्योंकि इस वक्त मेरे घर के लोग भी सख्त तब से बीमार थे और मुझे इस हालत में जो है वो बड़ी तशवीश हुई। अब ये मिर्ज़ा कादियानी का वो साला है जिसकी तमाम जो है इन्होंने बड़ी रवायात को जो है वो कोट किया हुआ है सीरतुल महदी में और इसके बेशुमार हवाला जात है। और अब ये उसके झूठ जो है वो बचपन से ही झूठ बोल रहा था और ये ख़ुद ही जो है यहाँ पे बता रहे हैं। अब यही वाक़या जो है मिर्ज़ा कादियानी ने जो है वो डिटेल के साथ लिखा हुआ है रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 18 सफ़ा 210 और जो किताब या रसाले का नाम था वो था नज़ुलुल मसीह। यहाँ पे सफ़ा 210 पे कहता है कि एक दफ़ा मेरी बीवी के हकीकी भाई मोहम्मद इस्माइल का जिसकी उम्र इस वक्त 10 बरस थी पटियाला से ख़त आया कि मेरी वालदा फ़ौत हो गई और इसहाक मेरे छोटे भाई को कोई संभालने वाला नहीं। और फिर ख़त के आखिर में ये भी लिखा हुआ था कि इसहाक भी फ़ौत हो गया और बड़ी जल्दी से बुलाया है कि देखते ही चले आवें। इस ख़त के पढ़ने से बड़ी तशवीश हुई क्योंकि इस वक्त मेरे घर के लोग भी सख्त तब से बीमार थे। ऐसी नागानी दो मौतों की खबर मैं इनको ना सुना सका और मैं सख्त बेकरारी में पड़ गया। जिनको बुलाते हैं वो ख़ुद ख़तरनाक तप में मुब्तला और मैं डरता था कि अगर मैं इस ख़त का मज़मून इस बीमारी की हालत में इनको सुनाऊं तो जान का अंदेशा। रात को इस फ़िक्र से नींद मेरी जाती रही। क्या करूं, मैं इस ख़त को पोशीदा भी नहीं रख सकता था। जब एक हिस्सा रात का गुजर गया तो फ़िक्र करते मेरा दिल बेकरार हो गया जिसका अंदाज़ा नहीं कर सकता। तब मुझे तशवीश में एक दफ़ा क़ुनूत की और ये इल्हाम हुआ यानी अगले सफ़े 211 पे लिखा हुआ है इन कई कुन अज़ीम यानी ए औरतों तुम्हारे फ़रेब बहुत बड़े हैं और इस हालत में हम इनको ख़त का मज़मून भी नहीं सुना सकते थे। फिर ये इस मुसीबत को सुनकर इनकी जान का अंदेशा था। इसके साथ ही तफ़हीम हुई कि ये एक ख़िलाफ़ वाक़या बहाना बनाएगा। तब मैंने अख़ीम मौलवी अब्दुल करीम साहब के आगे जो इस वक्त कादियान में थे ये वाक़या बयान किया और साथ ही पोशीदा तौर पर शेख हामिद अली को जो मेरा नौकर था पटियाला रवाना किया जिसने आकर बयान किया कि इसहाक और इसकी वालदा हर दो ज़िंदा मौजूद है और चंद रोज़ की बीमारी और घबराहट और इश्तियाक़ के मुलाकात की वजह से ये ख़त लिखा गया। अब यहाँ पे मिर्ज़ा कादियानी के जो झूठ फ़रेब है वो देख लें कि इसको पता नहीं था और ना इसके किसी फ़रिश्तों ने इसको कोई ख़बर दी थी कि ये ख़त जो है वो झूठ है या इसके ऊपर जो है वो ऐसा कुछ नहीं हुआ। बल्कि ये जब इसने वो अपना नौकर भेजा वहाँ पे और वो ख़बर लेके आया तब इसने बाद में जो है वो ये आप देखें कि वो साथ ही लिख दिया कि इल्हाम मुझे पहले हो गया था। हालांकि वो सारी रात जागते हुए जो है वो कहता है गुज़री है और बड़ी परेशानी थी तो इल्हाम तो फ़ौरन
جو ہیں پھر اگر ایسے ہی ہوا کرتے تھے تو ہو جانا چاہیے تھا، اتنی دیر جو ہے وہ اس پہ کیوں لگی؟ تو یہ مرزا قادیانی کے جو تھے وہ جھوٹ فریب تھے جو یہ لوگوں کو دیا کرتا تھا، اور یہ اس کے سالے اور یعنی کہ مرزا قادیانی کی جو ساس اور اس کے جو سسرال تھا وہ فریبی عورتوں کا گھرانہ تھا، کیونکہ مرزا قادیانی کو یہی الہام ہوا ہے کہ جو ہیں عورتوں کے فریب بڑے ہیں، یعنی وہ سب عورتیں مکر و فریب کرنے والی تھی۔ اب جو یہاں اصل حوالہ ہے وہ ہے تذکرہ کی صفحہ 535 پر، اور 11 جون 1906 کا یہ جو ہے وہ اس کا لکھا ہوا ہے رویا یعنی خواب لکھا ہوا ہے۔ کہتا ہے کہ دیکھا کہ 15-16 نوجوان خوبصورت اور نہایت خوش لباس پہنے ہوئے، یعنی 15-16 نوجوان عورتیں خوبصورت اور نہایت خوش لباس پہنے ہوئے میرے سامنے آتی ہے۔ اب 1 2 3 4 نہیں، اکٹھی 15-16 نوجوان اور خوبصورت خواتین تھیں۔ اچھا، میں نے اس خیال سے کہ یہ جوان عورتیں ہیں منہ ان سے پھیر لیا۔ اچھا سنتے جائیں۔ اور ان سے پوچھا کہ تم کیسے آئی ہو؟ انہوں نے کہا ہم تو آپ کے پاس ہی آئی ہیں۔ پھر انہوں نے وہیں ہمارے دالان میں ڈیرے لگا دیے۔ اب یہ مرزا قادیانی کو خود دیکھ لیں کہ پہلے اس نے کہا کہ وہ 15-16 نوجوان اور خوبصورت عورتیں تھیں، خوش لباس بھی تھی، پھر کہتا ہے میں نے ان کو دیکھ کے کہ نوجوان عورتیں منہ پھیر لیا، یعنی پھر یہ حلیہ کیسے لکھ دیا کہ وہ نوجوان تھی، 15-16 تھی اور خوش لباس تھی۔ اچھا، یہ جو 15-16 عورتیں تھیں کہتا ہے اس نے جو ہے وہ میرے دالان یعنی گھر کے جو صحن برآمدے وہاں پہ انہوں نے اپنے جو ہے وہ رہنا شروع کر دی، یعنی مرزا قادیانی کو اسی قسم کے خواب نظر آیا کرتے تھے۔ پھر نیچے لکھتا ہے کہ جو میری جو والد صاحب کی وفات کے چند یوم بعد میں نے دیکھا کہ میں ایک پیڑھی پہ بیٹھا ہوں تو ایک عورت نوجوان عمدہ لباس پہنے ہوئے 30-32 سال کی میرے سامنے آئی، اور اس نے کہا کہ میرا ارادہ اب اس گھر سے چلے جانے کا تھا مگر تمہارے لیے رہ گئی ہوں۔ اور یہ جو ہے اس نے یہ لکھا تھا مرغہ 13 جون 1906 کو، یعنی وہ والد کو مرے صدیاں گزر گئی، اور پھر اس کو جو ہے 1906 میں یاد آیا تھا کہ یہ خواب جو ہے وہ اس نے دیکھا، اور اس میں بھی ایک عورت جو تھی وہ اس کو نظر آئی، اور وہ جو تھی یعنی جوان عورتیں ہی بس نظر آئیں، وہ نہ تو وہ کوئی ایجڈ عورتیں تھیں، نہ وہ کوئی اتنی یعنی 50-60 سال 40 سال کی بھی نہیں تھی، بالکل عین جو جوانی کی عمر ہوتی ہے یعنی 30 سے 32 سال والی عورتیں تھیں، اور وہ ساری جو تھی پہلے جو دیکھی عمدہ لباس کی تھی، دوسری جو دیکھی وہ بھی نوجوان عورت تھی، اور اس نے بھی جو کہتا ہے عمدہ لباس پہنا ہوا تھا، یعنی یہ مرزا قادیانی کی ذہنیت ہے۔ حقیقت میں جو ہے آپ دیکھیں کہ خواتین کے ڈیرے اسی کے گھر میں پڑے ہوتے تھے، اور طرح طرح کی جو خواتین ہیں وہ اس کی خدمت کیا کرتی تھی، کوئی ٹانگیں دبا رہی، کوئی سر دبا رہی ہے، اور جو باقی ہیں وہ ارد گرد بیٹھ کے اس کا دل بہلا رہی ہیں۔ تو خواب میں بھی جو ہے وہ حقیقت یعنی وہی نظر آیا کرتا ہے جو انسان کی اپنی سوچ خیالات تھے، وہی اس کو خواب میں وہی خواتین نظر آیا کرتی تھی، اور حقیقت میں بھی جو ہے وہی اس کے پیر یا ٹانگیں دبایا کرتی تھی، اور یہ مرزا قادیانی کی ذہنیت تھی، اور اس کی سوچ بھی یہی تھی، اور لوگوں کو جو ہے وہ خوابوں کی کچھ بتاتا رہتا تھا، لیکن اصل میں اس کی جو تھی وہ یہ اسی قسم کی جو ہے وہ گھٹیا قسم کی ذہنیت تھی۔ یا تو اس کو پیسوں کے الہام ہوا کرتے تھے کہ نوٹ آ رہے ہیں، یا پھر وہ اپنے یہ جو ہے دشمنوں کو کہتا تھا فلاں مرنے والا ہے، تو بس یہ جو ہے وہ بنا کے یعنی ہوتے تو نہیں تھے، لیکن لوگوں کو اس نے یہ ایک فریب میں ڈالا ہوا تھا کہ یہ مجھے الہام ہو گیا ہے اور یہ عورتیں نظر آ گئی ہیں، اور یعنی وہ مطلب عورتیں نظر آئی تو مطلب کہ یہ خواتین جو تھیں وہ اس کے پہلے سے جو ہے وہ خوابوں میں آ جایا کرتی تھی، یعنی یہ قادیانیوں کا انوکھا یہ کوئی مسیح اور جو نام نہاد انہوں نے نبی بنایا ہوا تھا، جس کو ہر وقت جو ہے وہ اس قسم کے خواب نظر آتے تھے، یا تو نوٹوں کے خواب نظر آ رہے تھے، یا پھر خواتین کے، اور یا پھر وہ محمدی بیگم کے خواب نظر آتے تھے عجیب و غریب قسم کے، یعنی یہ کوئی دنیا کا جو ایک کوئی
عیاش ترین آدمی ہوتا ہے، جس کی سوچ اس قسم کی ہوتی ہے اور جس کا رخ جو ہے دولت، عیش و عشرت اور دنیاوی یہ خواتین کی طرف اور انہی رنگینیوں کی طرف ہوتا ہے، اس کو اسی قسم کے خواب اور جو ہے اس کی سوچ اسی قسم کی ہوتی ہے، اس کو یہی کچھ نظر آتا ہے۔ تو یہ مرزا قادیانی کی بھی یہی گھٹیا سوچ تھی اور اس کو یہی چیزیں جو ہیں وہ خواب میں نظر آیا کرتی تھی۔ اس میں تو کوئی ایسی کوئی روحانی کوئی ایسی کوئی بات نہیں نظر آئی۔ یعنی ان دو حوالوں سے تو یہ بھی معلوم ہوا کہ ایک تو مرزا قادیانی کی جو سسرال میں یعنی اس کی جو بیوی وغیرہ کی ماں اور وہ تھی، وہ فریب کرنے والی عورتیں تھیں، اور دوسری جو ہے مرزا قادیانی کو جو ہے وہ ہر طرح کی خواتین جو ہے خواب میں، یعنی نوجوان عورتیں اس کو خواب میں نظر آیا کرتی تھیں، اور یہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ میرے گھر میں آ کے جو ہے وہ ڈیرا یعنی وہیں رہا کرتی تھی۔ تو حقیقت میں بھی وہ ویسے ہی تھا، اور ہر طرح کی جو اس کی چیلوں کی جو خواتین تھی، بہنیں، بیٹیاں، بیویاں، مائیں، سب وہ جو ہے مرزا قادیانی کے گھر میں آیا کرتی تھی بلا جھجک، اور کوئی ایسی روک ٹوک نہیں تھی، اور یہی مرزا قادیانی کی جو تھی وہ اصلیت تھی۔ تو یہ تھے آج کے حوالہ جات، اور تمام دیکھنے سننے والوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے، اور اگلے حوالوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔